أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم اقوال زری کے میرے تمام پیارے بہن اور بھائیوں، میں امید کرتی ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. میری دعا ہے اللہ پاک آپ کو خیر و عافیت سے رکھے، آمین. ناظرین، اکثر و بیشتر مرد حضرات یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم بستری کے دوران جب شوہر بیوی کے ساتھ فارغ ہو جائے، یعنی اپنی خواہش کو پورا کر لے، شہوت کو پورا کر لے اور منی کا نزول ہو جائے، ایسی صورت میں بیوی کو پتہ چلتا ہے یا نہیں؟ اللہ پاک نے ہر مرد کو، جس طرح ہر انسان کو الگ الگ مزاج کے ساتھ پیدا فرمایا، بالکل اسی طرح تمام مردوں کے اندر بھی الگ الگ مزاج، الگ الگ احساس پیدا فرمایا ہے. کچھ مرد خود پر اس قدر کنٹرول رکھتے ہیں کہ بیوی تک کو یہ بات پتہ نہیں چلتی کہ وہ فارغ ہو چکے ہیں اپنی خواہش سے یا نہیں. اور کچھ مردوں کا مزاج اتنا ہلکا ہوتا ہے کہ جیسے ہی وہ فارغ ہوتے ہیں، منی کا نزول ہوتا ہے، تو بیوی پر اسی وقت یہ بات ظاہر ہو جاتی ہے کہ اس کا شوہر اپنی خواہش سے یا شہوت سے فارغ ہو چکا ہے، اپنی خواہش کو پورا کر چکا ہے. جبکہ کچھ ایسے مرد جو فارغ ہونے کے بعد بھی اپنی بیوی پر ظاہر نہیں کرتے، یعنی خود کو اس قدر سمیٹ کر رکھتے ہیں کہ بیوی تک کو یہ بات پتہ نہیں چل پاتی کہ وہ اپنی خواہش سے، شہوت سے فارغ ہو چکے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کا رعب بیوی پر بنا رہے کہ مرد کو فارغ ہونے کا جو وقت ہے وہ خاصا لمبا ہے. یا کچھ ایسے بھی مرد ہوتے ہیں جو ٹائمنگ بڑھانے والی گولیاں کھاتے ہیں، دوائیاں لیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ فارغ تو ہو جاتے ہیں لیکن وہ انہیں پتہ نہیں چلنے دیتے کہ وہ فارغ ہو چکے ہیں، کیونکہ وہ بیماریوں کی وجہ سے، عذور کی وجہ سے دور ہو جاتے ہیں. بیوی کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ ان کی بیماری اور عذور کا نقصان یا عیب والی بات ہے. لہذا بیوی کو پتہ چلنا یا نہ پتہ چلنا، یہ کوئی بیماری یا عذور یا نقصان یا عیب والی بات نہیں، یہ مزاج کی بات ہے اور سب کا مزاج الگ الگ ہوتا ہے. اللہ پاک ہر شادی شدہ جوڑے کو ساتھ میں خوش رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور سبسکرائب کے ساتھ ویڈیو کو ضرور لائک کریں. میری دعا ہے اللہ پاک آپ کو خیر و عافیت سے رکھے، آمین.